يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمد النبي الأمي الهاشمي. إن شاء الله تعالى آج کے درس میں بھی ہم ایک حدیث مبارکہ کو دیکھیں گے جس کا تعلق درود شریف کی فضیلت سے ہے. پچھلے درس میں جس روایت کو ہم نے دیکھا تھا اس کا تعلق تھا کہ درود شریف پڑھنے والا وہ اپنے لیے سب سے بڑا فائدہ اس دنیا میں یہ کرتا ہے کہ پاکیزگی کی طرف وہ راغب ہوتا ہے، اس سے روحانی پاکیزگی بھی اور جسمانی پاکیزگی بھی. سمجھ کے ادب سے پڑھنے سے فائدہ اور زیادہ ہوگا، اور اسی طرح درود شریف کا پڑھنا قیامت میں بھی فائدہ مند ثابت ہوگا. اس ضمن میں حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صلى علی حین یصبح، کہ جو مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے کب؟ صبح کے وقت. اسی طرح وحین یمسی، اور جو شام کے وقت پڑھتا ہے. اس کی تعداد بھی بیان کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں کہ من صلى علینا حین یصبح عشرا، جو صبح کے وقت 10 مرتبہ پڑھتا ہے. وحین یمسی عشرا، اور شام کے وقت بھی مجھ پر 10 دفعہ درود پڑھتا ہے تو کیا ہوگا اس کے لیے؟ اسے قیامت کے روز میری شفاعت نصیب ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور حضور کی شفاعت ہے ہی مذنبین کے لیے. اور مذنبین کون ہوتے ہیں؟ وہ جو گناہگار ہیں، جو گناہگار ہیں ان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے. جو نیکوکار ہیں وہ تو اللہ کی رحمت سے جنتوں میں داخل ہو جائیں گے. ہم گناہگاروں کو اس شفاعت کی ضرورت ہوگی. اللہ تعالیٰ اس دن ہمارے عزت رکھے، لاج رکھے، اور گناہوں پر ہمارے پردہ ڈالے، اور ہمیں جنت میں داخل فرمائے، بغیر حساب کتاب کی جنت میں داخل فرمائے. بس نام ہو کہ بھئی فلاں شخص اٹھے اور جنت میں داخل ہو جائے، اور بس اللہ تعالیٰ اس طرح ہمیں جنت میں داخل فرمائے. یہ جو روایت آتی ہے اسے امام المنذری نے الترغیب و ترہیب میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 987 کے تحت. امام حیثمی اس کو مجمع الزوائد میں لاتے ہیں. وقال المنذری وحیثمی، امام منذری اور امام حیثمی دونوں کا اس حدیث کے بارے میں قول ہے کہ رواہ الطبرانی، اس کو امام طبرانی نے بی اسانید، اس کو اسانید سے روایت کیا ہے. کس درجے کی؟ کہ اس کے رجال جو ہیں وہ درجہ ثقہ پر ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اسناد جید، جید اسناد کے ساتھ اس کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے. تو ایک دفعہ پھر حدیث شریف کے الفاظ ہیں کہ من صلى علی حین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا ادرکته شفاعتی یوم القیامہ. تو جو شخص مجھ پر صبح کے وقت اور شام کے وقت 10 دفعہ درود بھیجے گا اسے قیامت کے روز میری شفاعت نصیب ہوگی. اب آپ یہ دیکھیں کہ صبح کے وقت کسی بھی وقت بھی پڑھ لیں، فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کے جو ذکر کرتے ہیں آپ اس میں پڑھ لیں، اس طرح فجر کی نماز کی عادت بھی پڑھے گی، اور آخری وقت بھی نہیں پڑھیں گے آپ فجر، تھوڑا سا وقت رکھ کے پڑھیں گے کہ بھئی میں نے درود پڑھنا ہے 10 دفعہ. اللہ اکبر، کہ فائدہ ہی فائدہ ہے نا. پھر اسی طرح شام کا وقت مغرب کے بعد بیٹھ جائے ذکر کرنے کے لیے، سنتوں کے بعد 10 دفعہ پڑھ لیں، چاہے تو عشاء میں پڑھ لیں یا عشاء سے پہلے پڑھ لیں. جلدی آپ مسجد پہنچ گئے، آپ نے دیکھا کہ یار بھی تحیت المسجد بھی پڑھ لی ہے میں نے، ابھی بھی تھوڑا وقت رہتا ہے، چلیں میں 10 دفعہ درود پڑھ لوں. انسان اگر اہتمام کرنا چاہے تو بہت طریقے ہیں، اور جس کو اہتمام نہیں کرنا وہ پھر بہانے تلاش کرتا رہتا ہے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.